अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम। इस वक्त फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब अब ईद के बाद एक बहुत ही घिनौने किस्म के मंसूबे पर काम कर रहे हैं और इस मंसूबे के तहत सबसे पहले वो अमेरिका को खुश करेंगे। और वो अमेरिका को खुश करने के लिए क्या करने वाले हैं, उसके बाद वो 27वीं तरमीम लेके आएंगे। उसके अंदर क्या चीज़ें जो हैं वो लेके आएंगे और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब का जो दौरा अमेरिका है उस दौरान एक बहुत बड़ा एहतजाज प्लान किया है और अमेरिका में फुल जो है वो ज़मीन जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए गर्म करने की प्लानिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर चुकी है। दूसरी तरफ नाज़रीन सुहेल बड़ाई साहब ने ख्वाजा अफसर साहब के हवाले से बड़ी अहम तरीन बातें की हैं, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन नाज़रीन सबसे पहले आपको ये बताना है कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो इस बात को मानते हैं, इस बात को तस्लीम कर चुके हैं कि इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म नहीं हुई। और इस बात का सबूत मैं आपको स्क्रीन पर मुनीर फ़ारूक और मुन्ने का ताज़ा तरीन बयान दिखा रहा हूँ। इसमें आप देखें कि मुनीर फ़ारूक क्या कह रहा है। मुनीर फ़ारूक कह रहा है कि हकीकत में इमरान खान का वोट बैंक मौजूद है। जो भी इमरान खान को छोड़ेगा उसे सोचना पड़ेगा कि मैंने बहुत बड़ा जुआ खेल रहा हूँ। कुछ लोग इमरान खान की मुँह भर कर बुराइयाँ करते हैं, आखिर में कहते हैं कि क्या करें वो पॉपुलर तो है। नाज़रीन ये है तकलीफ़ जो इस वक्त फील्ड मार्शल को है, क्योंकि फील्ड मार्शल ने सोचा था कि जब मैंने जंग लड़ ली है तो अब तो मेरी बल्ले बल्ले होगी। लेकिन वो क्योंकि जंग पाकिस्तान और भारत का मसला था, तो जब पाकिस्तान की सालमियत पर बात आएगी तो पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी होगी। लेकिन अफवाज पाकिस्तान की सियासत के अंदर मदाखलत, गैर कानूनी गैर आइनी इक़दामात, उनके हलफ से उनकी खिलाफ वर्जी और नाजायज़ तरीके से अदालतों को कंट्रोल करना, पार्लियामेंट को कंट्रोल करना और सियासतदानों को कंट्रोल करना, ज़बरदस्ती पार्टियां छुड़वाना, इसके ऊपर कोई भी आवाम खड़ी नहीं हो सकती। अब फील्ड मार्शल साहब क्या प्लान बना रहे हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन फील्ड मार्शल साहब जनरल आसिम मुनीर साहब 27वीं तरमीम का कोई प्लान जो है वो लाने जा रहे हैं और इस प्लान के तहत वो वैसे तो पहले ही आपने देखा कि अदलिया को भी कंट्रोल कर चुके हैं, ब्यूरोक्रेसी उनके कंट्रोल में है, पार्लियामेंट उनके कंट्रोल में है, नैब उनके कंट्रोल में है, सब कुछ उनके कंट्रोल में है। मैं कहता हूँ एक SHO की ज़रूरत नहीं है कि वो कोई काम करे बगैर इस्टेब्लिशमेंट के पूछे हुए। लेकिन अब 27वीं तरमीम लाने से पहले वो इंटरनेशनल सतह पर जो ख़ास तौर पर अमेरिका और यूरोपीय यूनियन को एतमाद में लेना चाहते। इस हवाले से मैं आपको बयान दिखाता हूँ, ये आप बयान देखें। ये साबिक पाकिस्तान के सफ़ीर हैं अब्दुल बासित साहब। ये एक इंटरव्यू के अंदर वो कहते हैं कि कुछ दिन पहले पाकिस्तान में एक मीटिंग हुई जिसमें कुछ लोग बहस कर रहे थे कि ट्रंप के आने के बाद मुमकिन है कि सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम कर ले, इसलिए हमें सऊदी अरब से पहले इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए ताकि अमेरिका और इसराइल से कुछ फ़ायदे हासिल हो सकें। नाज़रीन ये है प्लान कि सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करने वाला है और पाकिस्तान भी जो वो पाकिस्तान यानी ये फ़ैसला नहीं करना चाहता कि सऊदी अरब के बाद तस्लीम किया जाए, बल्कि ये फ़ैसला करना चाहता है कि हम सऊदी अरब से पहले ही इसराइल को तस्लीम कर लें। तो आपने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप भी धड़ाधड़ जो है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के हक़ में बयानात दे रहे हैं। तो अब ये जो अब्दुल बासित साहब बात कर रहे हैं ये उसी प्लान का हिस्सा है कि क्योंकि आपने देखा कि मगरब के अंदर जो पाकिस्तान में इलेक्शन के ऊपर धांधली हुई थी, इसके ऊपर यूरोपीय यूनियन ने एक बहुत बड़ी पायदार रिपोर्ट तैयार की थी और उस रिपोर्ट के अंदर जो भी इलेक्शन के अंदर चोरी की गई और हमारी इस्टेब्लिशमेंट का बाकायदा तौर पर नाम लिखा गया कि इन्होंने चोरी की है। अब वो रिपोर्ट अभी तक पब्लिश नहीं हुई क्योंकि पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, एक तो यूक्रेन जंग में वो साथ दे रही है उनका, यूरोप का, और अब अगर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्योंकि हर सूरत में अपने जो उनके गुनाह हैं उनके ऊपर वो पर्दा डालना चाहती है और उनको डर सिर्फ़ और सिर्फ या तो पाकिस्तान में से अवाम निकले, नहीं तो फिर यूरोप का होता है। तो यूरोप को काबू करने के लिए उन्हें पहले ही जो है वो प्लान कर लिया है और अब प्लान यही है कि पाकिस्तान जो है वो इसराइल को तस्लीम करेगा। इसराइल को तस्लीम करने के बाद यूरोप की तरफ से एक गारंटी मिलेगी कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिस तरह मर्जी पाकिस्तान में हुकूमत चलाए, आइन और कानून की खिलाफ वर्जी करे, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करे, उसके ऊपर आवाज़ बुलंद नहीं की जाएगी। इसलिए अब 27वीं आइनी तरमीम लाई जा रही है। वैसे तो पहले पूरा कंट्रोल है, लेकिन 27वीं आइनी तरमीम के अंदर जो है ये खबर सामने आ रही है कि जो फ़ौजी अदालतें हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर एक आइनी कवर दे दिया जाएगा और उसके बाद उनके अंदर अपील का हक़ नहीं होगा। ये बहुत बड़ी एक आप किस्म की लाई जा रही है और उसके बाद इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल उनका किया जाएगा और अपील का हक़ ही नहीं होगा तो वो सारी उम्र जेल में रहेंगे। और उसके साथ साथ जो है कोई एक और ओहदा जो है वो फील्ड मार्शल के लिए तजवीज़ किया जाएगा
جس میں ان کے پاس ویسے ہی پہلے اختیار ہے، لیکن پھر حکومتی اختیارات کو ایک مل جائیں گے اور انہیں آئینی کور مل جائے گا، جس کے بعد وہ مکمل طور پر، ویسے بھی تو پورے ملک کے اندر وہ زبردستی ڈنڈے کے زور پہ چلا رہے ہیں، پھر وہ ڈنڈا بھی ان کے پاس ہوگا اور قانون کی سپورٹ بھی ان کے پاس ہوگی۔ یہ ناظرین کرام اگلا پلان بنایا جا رہا ہے، لیکن پھر وہی کہتے ہیں کہ ایک پلان زمین پر بنتا ہے اور ایک تدبیر اللہ تعالیٰ کرتا ہے، تو خفیہ تدبیر اللہ تعالیٰ کی کامیاب ہوتی ہے، کیونکہ فرعون نے بھی یہی منصوبہ بنایا تھا کہ وہ پوری زندگی اقتدار میں رہے گا، یزید کا بھی منصوبہ تھا، لیکن آج وہ نہیں رہے، اور ان کی حسین کا نام آج بھی زندہ ہے، لیکن یزید کو کوئی اس کی قبر پہ بھی کوئی جاتا نہیں ہے۔ تو یہ اس طرح کے پلان بنائے جا رہے ہیں، اب دیکھو یہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ اب ناظرین اس سے ایک اور خبر لے لیں، یہ خبر ہے ناظرین جہانگیر خان ترین کے حوالے سے، کہ جہانگیر خان ترین سیاست میں واپسی کا ارادہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کے جو سابق گورنر ہیں سید مخدوم احمد محمود سے ملاقات کی ہے، اور وہ پیپلز پارٹی میں شرکت کے یعنی خواہش مند ہیں۔ حالانکہ یہی جہانگیر خان ترین جو کہا کرتے تھے کہ میری وجہ سے عمران خان کھڑا ہوا ہے، لیکن علیم خان اور یہ اصل میں یہی مسئلہ تھا نا عمران خان سے ان کو، کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ ہمارے ساتھ جو عمران خان ہے جو ہم کرتے رہے، یعنی عمران خان حکومت میں آئے گا، ہم اپنے چینی کے کاروبار چلائیں گے، 2 نمبری کریں گے، بلیک مارکیٹنگ کریں گے، اور ادھر سے علیم خان بھی یہی چاہتے تھے کہ جی میں ساری زمینوں کا قبضہ کر لوں، لیکن عمران خان نے کرنے نہیں دیا۔ تو یہ پھر جو ہیں وہ اس وقت آپ نے دیکھا کہ یہ سیاست سے چھوڑ گئے تھے، پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ گئے، پھر 2 نشستوں پر ہار گئے، پھر انہوں نے کہا کہ میں اب سیاست میں نہیں آیا، لیکن دوبارہ اب یہ آنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اب ناظرین اس سے جو اگلی خبر ہے وہ بڑی اہم ہے، اور وہ ہے سہیل وڑائی صاحب کے حوالے سے۔ ناظرین سہیل وڑائی صاحب کے 2 بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سہیل وڑائی صاحب اور ڈائریکٹلی طور پر انہوں نے ٹارگٹ کیے خواجہ آصف کو، اور بڑی بہترین طریقے سے انہوں نے خواجہ آصف جو جگت باز ہے، ویسے تو سہیل وڑائی صاحب بھی بڑھاپے میں جس طرح وہ کامران شاہد کے پروگرام میں فضا علی پر ٹھڑک مار رہے تھے، ٹھڑکی تو وہ ہیں ہی ہیں، اور بشرا بی بی کے پردے کے خلاف بھی بڑی غلیظ قسم کی گفتگو کر رہے تھے، لیکن اب انہوں نے خواجہ آصف صاحب کے بارے میں کیا کہا ہے ذرا آپ دیکھیں، میں دکھاتا ہوں آپ کو کہ خواجہ آصف صاحب بالکل کہتے ہیں کہ خواجہ آصف اقتدار میں ہوں یا زوال میں ہوں، ان کا رسوخ میں اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ جنرل باجوہ سے ان کا مسلسل رابطہ تھا، اب بھی وہ فوج کی جو سیاسی سربراہی وزارت دفاع کی صورت میں ان کے پاس ہے۔ خواجہ آصف ہنر مند اس قدر ہیں کہ نون لیگ جو ہے پنجاب میں ہار رہی تھی، لیکن وہ اپنے حلقے میں جیت کو ممکن بنا لیتے ہیں۔ یعنی اب سہیل وڑائی صاحب نے باقاعدہ طور پر کہہ دیا کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی دونوں دفعہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے مہرے کے طور پر جیت کر سامنے آئے ہیں۔ تو اب خواجہ آصف صاحب ویسے تو پہلے ہی سب کو بتایا، لیکن اب سہیل وڑائی صاحب نے کہہ دیا، تو اب اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب کیا کہتے ہیں یہ تو پھر آنے والا وقت بتائے گا۔ ناظرین اس سے جو اگلی خبر ہے وہ ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے خبر یہ آئی ہے کہ جون میں یعنی 12-13 جون یا 14 جون کو وہ ہے امریکہ کے دورے پر جانے والے ہیں، اور امریکہ کے اندر خبر یہ سامنے آئی کہ ان کا 3 روزہ دورہ ہوگا۔ اب اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو سجاد برقی صاحب اوورسیز جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کے سیکٹری ہیں، وہ امریکہ میں ہوتے ہیں، عمران خان کے بڑے پرانے ساتھی ہیں۔ اب انہوں نے واضح طور پر اپنے ویڈیو پیغام کے اندر اعلان کیا ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جب امریکہ کے اندر آئیں گے تو ہم پورے امریکہ کے اندر اور خاص طور پر واشنگٹن ڈی سی میں ایک بہت بڑا احتجاج جو ہے وہ ہم ارینج کرنے جا رہے ہیں، اور ہم بہت بڑا احتجاج کریں گے۔ اور انہوں نے کہا یہ احتجاج جو ہے ہم پاکستان کے اندر جو آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، لوگ انسانی حقوق چھینے جا رہے ہیں، ایک پارٹی کو زبردستی کریش کیا جا رہا ہے، تو اس کے خلاف ہم جنرل عاصم منیر صاحب کے خلاف سخت قسم کا احتجاج کریں گے۔ اب نا یہ جو امریکہ کے اندر احتجاج ہے نا، اس کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ جب امریکہ کے اندر احتجاج ہوتا ہے تو پوری دنیا کے اندر ایک پیغام جاتا ہے کہ ایک ملک کے آرمی چیف کے خلاف اتنا بڑا احتجاج ہو رہا ہے کہ وہ آرمی چیف جو سنگین قسم کی پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی خلاف ورزیوں کے اندر ملوث ہے۔ اگر کوئی مہذب ملک ہوتا تو اس میں تو بچنا ہی بہت مشکل تھا، اور ان جرائم کی جو سزا تھی وہ سزائے موت تھی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ جب یہ احتجاج بہت بڑا جو پاکستان تحریک انصاف کرنے جا رہی ہے، اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیونکہ پھر جب بھی کوئی احتجاج ہوتا ہے تو اس کی سختیاں جو عمران خان پر بڑھائی جاتی ہیں، تو اب اس میں بعد میں یہی ہوگا کہ عمران خان پر پہلے بھی عید کی نماز انہیں پڑھنے نہیں دی گئی، اور یہ عید کی نماز جو نہیں پڑھنے دی گئی، یہ آپ دیکھیں کہ صرف کشمیر فلسطین میں ہوتا ہے کہ لوگوں کو عید کی نماز پڑھنے نہیں جاتی، لیکن پاکستان میں بھی اس قسم کے یزید موجود ہیں جو لوگوں کو عید کی نماز پڑھنے نہیں دیتے۔ تو اب اس احتجاج سے جو ہے وہ خبر سامنے آ رہی ہے، مختلف جو ٹاؤٹ ہیں وہ خبریں دے رہے ہیں کہ جناب اگر پاکستان تحریک انصاف یہ احتجاج کرے گی تو عمران خان پر سختیاں مزید بڑھیں گی۔ لیکن عمران خان صاحب نے تو اب فیصلہ کر لیا ہے کہ بس میں نے تو لڑنا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔